अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। मिलादुन नबी का लंगर खाना हराम है और 12 रबी अव्वल को ईद कहना ठीक है। तो ये जो 12 रबी अव्वल का जो ईद का कहने का मामला है, तो उससे रिलेटेड जो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कुछ अपनी बातें रखी हैं कुरान और हदीस की रोशनी में। और उन्होंने कहा है कि जो ईद है हमारे लिए वो कब है और क्यों मनाना चाहिए, और 12 रबी अव्वल को ईद कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। और मिलादुन नबी का जो लंगर है, जो खाने का जो मामला रहता है, वो कहाँ तक सही है, तो उससे भी रिलेटेड कुछ जो है चीज़ बताई गई है। तो आप लोग इस वीडियो को देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक भेजें, और कुरान और हदीस की रोशनी में सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अल्लाह हम सबको हिदायत का रास्ता दिखाए, और जो भी गलतियां हम सबसे हुई जाने अनजाने में, बोलने में, सुनने में, अल्लाह माफ़ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरे भाइयों, एक सवाल इस हवाले से ये भी होता है कि क्या हम 12 रबीउल अव्वल को ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह सकते हैं? तो इस हवाले से भी मेरा मौक़िफ़ ज़रा ढीला है। अगर कोई शख्स लुगत के मानों में इसे ईद बोल ले तो इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं। देखें, बुखारी और मुस्लिम दोनों में एक हदीस है कि एक यहूदी सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आकर कहता है कि आपकी किताब में एक आयत ऐसी है कि अगर हम यहूदियों पर नाजिल होती तो हम उस दिन को ईद का दिन बना लेते। तो आपने पूछा कौन सी आयत? तो उसने कहा अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, यानी आज के दिन हमने तुम्हारा दीन तुम पे मुकम्मल किया और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी और इस्लाम को एज ए रिलीजन तुम्हारे लिए पसंद किया। तो सैयदना उमर ने बड़ा इंटेलेक्चुअल जवाब दिया। उन्होंने फरमाया कि हमें खूब मालूम है कि ये आयत किस मौके पर नाजिल हुई। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान अरफात में थे और वो जुम्मे का दिन था। यानी वो कहना ये चाह रहे थे कि चूंकि वो जुम्मे का दिन था तो वो पहले ही ईद का दिन था, और यौम अरफा भी था, वो भी हमारे लिए ईद का दिन है। अब ये इंटरप्रिटेशन जो मैंने की है ये इब्ने अब्बास के कौल से की है, जो जामिया तिरमिज़ी में हदीस है। एक यहूदी ने आके इब्ने अब्बास से जब यही सवाल किया इसी अंदाज में, तो उन्होंने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हमें उस दिन पहले ही 2 ईदें दी हुई थी, एक यौम अरफा और दूसरा जुमा। तो इब्ने अब्बास का ये जो तिरमिज़ी में कौल है वो ये चीज़ साबित करता है कि यौम अरफा भी मुसलमानों के लिए ईद का दिन है और जुमा भी। तो 52 जुम्मे तो साल में होते हैं, तो 52 ईदें तो ये भी बन गई। लेकिन इस पे इजमा है कि वो 2 ईदें, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा, वो इस्तिलाहन जब बोला जाएगा तो वही 2 ईदें हैं पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए। लेकिन अगर आप लुगत के मानों में ईद कहते हैं बार बार लौट के आने वाला दिन, इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप करना चाहें तो वो आप जुम्मे को भी ईद कह सकते हैं, यौम अरफा को भी कह सकते हैं। बुखारी और मुस्लिम में आता है कि 10 मुहर्रम के दिन यहूदी रोजा रखते थे, तो नबी अलैहिस्सलाम ने जब पूछा तो उन्होंने कहा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को निजात मिली थी फिरौन से, तो इस खुशी में हम रखते हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर तुम भी 10 मुहर्रम का रोजा शुक्राने के तौर पर रखो। बाज़ ने अर्ज की कि इसमें तो यानी यहूदियों की मुशाबियत हो जाएगी, तो फिर आपने फरमाया कि फिर तुम 9 का भी रखो। सही मुस्लिम में अल्फाज मौजूद, इस पर मेरी डिटेल वीडियो अलग से भी रिकॉर्ड है। तो ईद मिलादुन नबी कोई बोझ लेता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इसमें चिढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। असल मकसद ये है कि लोगों को बात समझ, हमारा यही मकसद है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इस हवाले से बाद लोग ये पूछते हैं कि मिलाद के ऊपर अगर कोई घर में खाना भेज देता है, भाई जो खाना लेके आए उससे पूछें किसके नाम की न्याज है। 10 मुहर्रम का खाना हो, 11वीं का खाना हो या मिलाद का खाना हो, जो लेकर आए उससे पूछें किसके नाम का है। अगर वो कहे ना अल्लाह के नाम का है तो ले लें और खा लें, कोई मसला नहीं। और अगर वो अल्लाह के सिवा किसी और का जिक्र करे फिर भी उससे पूछ लें। बाज़ औक़ात लोगों को बताने में वो कह देते हैं ना अब्दुल कादिर जिलानी की 11वीं है, उनको कहेंगे उनके नाम की है या अल्लाह के नाम की है, और उनको सवाब पहुंचाने के लिए। यानी अगर बिरयानी खानी है तो फिर पूरी तहकीक कर लो। तो इंशाल्लाह आपको सारे मुसलमान यही कहेंगे कि ये सवाब पहुंचाने के लिए। तो मैयत की तरफ से साले सवाब, सदका और खैरात का जो खाना है वो आप खा सकते हैं। आप उस एक्टिविटी के बारे में कह सकते हैं खाना हराम नहीं होगा, इस ज़हन में रखिएगा। खाना अपनी जगह हलाल ही रहेगा। ये करना कि खाना लेके ऊपर कब्बों को डाल देना या ना लेना, गुस्से का इजहार करना, इस तरह करने से मेरे भाई कोई तबलीग नहीं होनी है।
یہ تبلیغ کا اچھا موقع ہے، کوئی لے کے آ جائے تو اس سے پوچھیں بیٹا یہ کس کے نام کا ہے، اس کو کم از کم تبلیغ کریں، اللہ کے نام کا ہے۔ یہ تو بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ سارے ہی مانتے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی اور کے نام کا کھانا نظر نیاز منع ہے، اس پہ تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے۔ وہ تو کہتے ہیں ہم اصالِ ثواب کے لیے کرتے، لیکن اگر اصالِ ثواب کے ساتھ کسی کا یہ جڑ گیا ہے کہ ہم اگر 11ویں کے موقع پر داتا دربار کے اوپر دودھ نہیں چڑھائیں گے تو ہماری بھینسیں دودھ دینا چھوڑ دیں گی، تو سر یہ تو پھر بہت آگے بات چلے گی نا۔ ایسے لوگوں کو تو کہنا چاہیے کہ میرے بھائی آپ تجدید ایمان کریں، آپ کا کیا عقیدہ ہے؟ اگر اسی بنیاد پہ آپ نے دودھ ماننا ہے، میرے کہنے پہ آپ نہ دودھ دو، بھینسیں انشاءاللہ دودھ دیتی رہیں گی۔ باقی وہ جب بھینسوں نے جس پیریڈ آف ٹائم میں دودھ نہیں دینا ہوتا اس میں تو انہوں نے نہیں دینا۔ کوئی لے جاؤ نا اس طرح کی بھینس جڑی بولی تے آئی ہے، انہوں داتا دربار پھیرو تو دودھ صحیح دے تو پھر منیے نا۔ آپ جائیں آسٹریلیا میں دیکھیں، نیوزی لینڈ میں دیکھیں، ایک شکل کی بکریاں، ایک شکل کی گائیں یوٹیوب پہ ویڈیوز رکھی ہوئی ہیں، کتنا دودھ دے رہی ہیں۔ آپ کے سارے بزرگ مل کے بھی ایک بھینس سے اتنا دودھ نہیں نکال سکتے جتنا وہ نکال رہے ہیں، تو انہوں نے کیوں نہیں بزرگ مند ہے؟ اتنی خوبصورت گائے بھینسیں، یہ ایک ٹیکنالوجی ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو طے کروا دی ہے۔ دنیا بقدر ایفرٹ ہے، جو کوشش کرے گا اس کو ملے گا۔ تو میں نے کوشش کی ہے کہ اس حوالے سے جتنی باتیں بھی ربیع الاول کے حوالے سے پوچھی جاتی ہیں، میلاد کے حوالے سے، ان کو بیان کر دوں۔ باقی میں کبھی بھی ہارڈ سٹانس نہیں لیتا، کیونکہ آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں وہاں پر صدیوں سے ان چیزوں کو نبی علیہ السلام کے ساتھ عقیدت کے ساتھ لوگوں نے جوڑا ہوا ہے، لہٰذا کوئی یہ حرکت نہ کرے کہ کوئی میلاد کا جھنڈا پھاڑ دے، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کہیں پہ لائٹنگ ہوئی ہے اس کو خراب کر دیں، کوئی ضرورت نہیں۔ میں آپ کو اپنا بتاؤں، جب میرے بچے چھوٹے چھوٹے تھے نا تو میلاد کے ظاہرہ مہینے میں تو پورا کلچر ہے سب کانٹیننٹ کا، آپ کیا بچوں کو لائٹنگ کرنے سے، جھنڈیاں لگانے سے روک سکتے ہیں؟ مجھے بتائیں۔ تو میں خود انہیں پیسے دیتا تھا، وہ ظاہر پیسے مانگتے تھے کہ ہم نے بھی جھنڈیاں لگانی ہے، میں کہتا ٹھیک ہے لگا لو، لیکن اب جب تھوڑا سا استعمال ہے، میں نے انہیں منع نہیں کیا، وہ خود ہی پوچھتے ہیں کہ بابا یہ، اب ظاہر ہے وہ جب بندہ ویڈیوز دیکھتا ہے اس کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے، صحابہ نے یہ کام کیا۔ نہیں، اس دفعہ میلاد آیا ہے تو اب انہوں نے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی ہے کہ ہم نے لگانا ہے نہیں لگانا، خود بخود۔ آپ نے نیگیٹو سائیکالوجی کبھی ڈیولپ نہیں ہونے دینی، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ نفرت نہیں آئے گی کسی کے دل کے۔ میرے پاس وہ محلے والے کچھ اکٹھے ہو کے آگے، جی وہ ہم نے جھنڈیاں لگانی ہے تو چندہ چاہیے، میں نے کہا یہ لو یار لگاؤ۔ اگر میں اس کے بجائے ہارڈ سٹانس لے لوں، آج ان میں سے کئی بچے ہیں جنہوں نے حق قبول کر لیا۔ میرے گھر آج سے 20 سال پہلے کوئی 1.5 روپے کا میں نے سامان، آج کا سمجھ لیں 1 ملین کے قریب وہ بنتا ہے، میں نے سامان میلاد کا میں نے اپنا ذاتی بنوایا ہوا تھا، جو ہم اپنا چوک سے جاتے تھے۔ اور یقین کریں ہمیں کبھی یہ وسوسہ بھی نہیں آیا تھا کہ ہم غلط ہیں، اور اللہ کے فضل سے کبھی یہ بھی وسوسہ نہیں آیا تھا کہ ہمارے علاوہ کسی نے جنت میں جانا ہے۔ تو جو جدھر لگا ہوا ہے نا میرے بھائی، وہ جذبات کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ ہدایت مل جاتی ہے اگر آپ ہدایت کا دروازہ بند نہ کریں، خدا کے لیے کسی سے نفرت نہ کریں، پیار محبت سے۔ آپ دیکھیں ہماری اس دعوت سے سب سے زیادہ اگر کوئی چینج ہوئے ہیں وہ بریلوی ہوئے ہیں، شیعہ ہوئے ہیں، دیوبندی ہوئے ہیں، اہل حدیث ہوئے ہیں، بلکہ 2 فرقے تو مک ہی گئے ہیں، اہل حدیث اور شیعہ، کیونکہ اہل حدیث جو ہوتا تھا وہ بریلوی سے تحقیق کر کے ہوتا تھا۔ اب کوئی بریلوی اگر تحقیق کرتا ہے تو وہ اہل حدیث نہیں ہوتا، کیونکہ اسے یہ پتہ ہے کہ اہل حدیث میں وہ خامیاں موجود ہیں جو انجینئر صاحب ہائی لائٹ کر رہے ہیں، جو ان کو ویسے ہی نہیں اچھی لگتی، یعنی یزیدیت اور ناسبیت۔ اسی طریقے سے اہل تشیع میں جتنے پڑھے لکھے لوگ تھے وہ پہلے ہی تنگ تھے کہ یہ صحابہ کرام پہ اعلانیہ سب و شتم کرنا اور عجیب قسم کی یہ ٹیبوز والی ایکٹیویٹیز کرنا، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو زخمی کرنا اور پوری دنیا میں اسلام کی بدنامی کا باعث بننا۔ وہ ایک اہل تشیع عالم کو میں ٹی وی پہ سن رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ جب یہ ہمارے لوگ گستاخانہ کارٹونز کے اوپر اپنی املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں، گاڑیاں توڑتے ہیں، موٹر بائک توڑ دیتے ہیں، مشینیں ATM کی توڑ دیتے ہیں، لوٹ لیتے ہیں، تو غیر مسلموں کو کیا امیج آتا ہوگا کہ اسلام تو امن کا دین ہے اور اس میں اس قسم کی بدامنی۔ تو میں نے کہا تھا سر جان کی مان پائیں تو ہم بھی عرض کریں کہ جب آپ اپنے آپ کو چھریاں مارتے ہیں، بجائے کسی یزیدی کو پکڑ کے چھری مارنے کے، وہ بھی نہ ماریں، اسے علمی چھریاں ماریں جو ہم نے ماری ہیں، آپ اپنے آپ کو چھریاں مارتے ہیں، آپ کوئلوں کے اوپر ماتم کرتے ہیں، اب آپ نے مٹکے توڑنے شروع کر دیے ہیں، اپنے علماء آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا حرکتیں کر رہے ہو، زنجیر زنی کرتے ہیں، گھوڑے کے نیچے سے گزرتے ہیں، جھولے نکالتے ہیں، تو کیا غیر مسلم اس وقت نہیں سوچتے ہوں گے کہ اسلام ان رسومات کا نام ہے؟ اس وقت اسلام کی بدنامی نہیں ہو رہی ہوتی؟ تو جو ڈاکٹرن آپ بنا رہے ہوتے ہیں ذرا اس کو دوسرے اعتبار سے دیکھیں کہ یار یہ کیا اسلام کی تعلیمات یہ ہیں؟ کیا اسلام اس چیز کا نام ہے کہ سال کے بعد ربیع الاول کے مہینے کے اندر لوگ نکل آئیں باہر، سال کے بعد محرم کے مہینے کے اندر لوگ نکل آئیں باہر، یا رمضان کے مہینے کے اندر نکل آئیں باہر؟ اسلام تو ایک پورا ایک پیکیج ہے نا۔ اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا آمین۔